वज़ीर-ए-आज़म की कौमी सलामती से मुतालिक पार्लिमानी कमेटी में अदम शिरकत का मामला। पीपल्स पार्टी ने वज़ीर-ए-आज़म से वजाहत का मुतालबा कर दिया। नैयर बुखारी कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म की कौमी सलामती कमेटी में अदम शिरकत से एक मनफी पैगाम गया। इमरान खान अफगानिस्तान के मामले पर कितने संजीदा हैं इसका अंदाज़ा उनकी इजलास से लाताल्लुक़ी रहने से लगाया जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत के लिए आ रहे थे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का स्पीकर कौमी असम्बली को पैगाम गया कि वज़ीर-ए-आज़म आएंगे तो वो इजलास में नहीं आएंगे। फवाद चौधरी कहते हैं इस पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अपोजिशन को वॉकआउट करने की ज़रूरत नहीं, अपोजिशन मीटिंग में आए, वो नहीं आएंगे। तर्जुमान नून लीग मरीम नवाज का वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल कहती हैं फवाद चौधरी झूठ बोल रहे हैं। शहबाज शरीफ कैसे मना करते, मीटिंग स्पीकर ने बुलाई थी। शहबाज शरीफ ने किसी को कोई पैगाम नहीं भेजा। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली के मना करने का कोई सबूत है तो दिखाएं। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का 8 घंटे तवील बंद कमरा इजलास, सियासी और अस्करी क़यादत की शिरकत, मुल्क की दाखिली और खारिजी सूरत हाल, अफगानिस्तान और मकबूजा कश्मीर के हालात का जायजा लिया गया। चीफ ने भी शुरका के सवालात के जवाबात दिए। सियासी रहनुमाओं का ब्रीफिंग पर इजहार इत्मीनान। ईद उल अज़हा से कबल पार्लिमानी कमेटी का एक और इजलास बुलाने पर इत्तेफाक। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास की अंदरूनी कहानी। ज़राए के मुताबिक आर्मी चीफ ने अफगानिस्तान के मामले पर हर सवाल का जवाब दलाइल और बैकग्राउंड के साथ दिया। DGISI ने मुतहारिब अफगान ग्रुपों को एक मेज पर लाने के लिए राबतों और मुलाकातों बारे एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ने ब्रीफिंग को सराहा। अस्करी क़यादत का कहना था कि अफगान मसला बातचीत से ही हल होगा, अब किसी की लड़ाई नहीं लड़ेंगे। पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट हदफ हासिल किया गया। ट्वीट किया, अगर सर्विस सेक्टर को शामिल करें तो ये 31 अरब डॉलर से जायद की एक्सपोर्ट है। आइंदा बरसों में पाकिस्तान का एक्सपोर्टर मौशी इस्तेहकाम का अहम सतून होगा। आलमी मंजरनामे में खा कितनी भी तब्दीली आई हो, दोनों मुल्कों ने हमेशा एक दूसरे का एहतराम करते हुए भरपूर ताउन किया। चीनी दफ्तर खारजा के तर्जुमान की न्यूज़ ब्रीफिंग। चेयरमैन नैब इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहे हैं। नैब हुकूमत के इशारों पर काम करता है। सूबाई वजीर सईद गनी का इल्जाम, कहा किसी से नहीं डरता, झूठे लोगों से भरपूर मुकाबला करूंगा। सईद गनी ने कहा कि तवक्को नहीं थी कि हलीम आदिल शेख की गिरफ्तारी के मुतालबे पर नैब को परेशानी होगी। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख का कहना है कि हुकूमती वज़रा शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं। पीपल्स पार्टी में लीडरशिप और तरबियत का फुकदान है। बिलावल भुट्टो को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, जाली चेयरमैन के किचन का खर्चा थर के RO प्लांट के पैसों से आता है। सिंध हुकूमत का नेशनल किसान कन्वेंशन पर सिंध के किसानों को मदऊ न करने पर सख्त रद्द-ए-अमल। सूबाई वजीर ज़राअत इस्माइल राहू कहते हैं कन्वेंशन में सिंध के किसानों को मदऊ न करना इंतहाई अफसोसनाक है। कहत, टिड्डी दल, सैलाब या पानी की कमी, विफाक कभी सिंध के किसानों का पुरसाने हाल नहीं बना। वज़ीर-ए-आज़म का मुल्क में रिकॉर्ड फसलें होने का दावा झूठा है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि अवाम करप्शन का खात्मा और बदउनवान अनासिर का कड़ा एहतसाब चाहते हैं। मुल्क लूटने वाले अब नहीं बच सकेंगे। कहा, तहरीक इंसाफ की करप्शन के खिलाफ जिदोजहद नतीजा खेज साबित हो रही है। नए पाकिस्तान में शफाफियत का मयार कायम है।
آزاد کشمیر میں انتخابی مہم تیز، وفاقی وزراء نے بھی کمر کس لی۔ وفاقی وزیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان علی امین گنڈاپور اور وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید آزاد کشمیر پہنچ گئے۔ حکام کی وفاقی وزراء کے دورے کے دوران لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت۔ 3 روزہ دورے کے دوران علی امین گنڈاپور اور مراد سعید مختلف جلسوں سے خطاب بھی کریں گے۔ پی پی 38 سیالکوٹ ضمنی الیکشن کے لیے اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز سرگرم، متحرک نوجوان لیگی کارکنوں پر مشتمل کمیٹی بنانے کی ہدایت۔ لیگی امیدوار طارق سبحانی کو روزانہ کی بنیاد پر کارنر میٹنگ کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ انتخاب میں کامیابی یقینی بنانے کے لیے خواتین ایم پی ایز کو بھی ذمہ داریاں تفویض کر دی گئیں۔ شدید گرمی میں بجلی غائب، شہریوں کے لیے دوہرا عذاب۔ ملک بھر میں بجلی بحران شدت اختیار کر گیا۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے عوام کو اذیت میں مبتلا کر دیا۔ شہروں میں 8، دیہی علاقوں میں 10 گھنٹوں تک بجلی کی بندش کا سلسلہ جاری۔ لوڈ شیڈنگ ابھی مزید 3 دن اور رہے گی۔ ابھی بجلی کی پیداوار کے پلانٹ کام نہیں کر رہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں اگلے 3 دنوں میں تربیلا ڈیم میں پانی آ جائے گا، 2 مزید یونٹس کام کرنا شروع کر دیں گے۔ نون لیگ نے اپنے دور میں بجلی امپورٹڈ فیول پر بنائی۔ امپورٹڈ فیول میں کمی آنے پر سسٹم بیٹھ جاتا ہے۔ غیر ملکی ایئر لائنز کا پاکستانیوں کے ساتھ ناروا سلوک، ہزاروں پاکستانی رل گئے، بغیر اجازت نامے طلب کیے، ریونیو کمانے کے لیے پہلے ٹکٹیں فروخت کیں اور بعد میں منسوخ کر دیں۔ خلیجی خصوصاً قطر اور ترکی کی ایئر لائنز سے پاکستانیوں کو کورونا کی تیسری لہر کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے پروازیں منسوخ کی۔ امریکہ کی جانب سے عطیہ کردہ موڈرنا ویکسین کی 25 لاکھ خوراکوں پر مشتمل کھیپ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچ گئیں۔ یہ عطیہ امریکہ کی جانب سے دنیا بھر میں ویکسین کی 8 کروڑ خوراکیں تقسیم کرنے کی کوشش کا حصہ ہے۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 24 اموات، مجموعی تعداد 22,345 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران 1,277 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ 31,910 افراد گھروں اور ہسپتالوں میں زیر علاج، 1,869 کی حالت تشویشناک۔ مثبت کیسز کی شرح 2.72 ریکارڈ کی گئی۔ سپریم کورٹ میں مسعود الرحمان توہین عدالت از خود نوٹس پر سماعت۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ آپ نے کس بنیاد پر چیف جسٹس کو سیکٹر انچارج کہا، چیف جسٹس پر حرام کی کمائی کا الزام کیسے عائد کیا۔ مسعود عباسی نے کہا غریب آدمی ہوں، پاؤں پکڑ کر معافی مانگتا ہوں۔ عدالت نے مسعود الرحمان کی معافی کی درخواست مسترد کر دی۔ آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ انسداد دہشت گردی، عدالت اسلام آباد میں پی ٹی وی پارلیمنٹ حملہ کیس۔ وفاقی وزراء اسد عمر، شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک اور شفقت محمود کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور۔ علیم خان اور پرویز خٹک کی بریت کی درخواست پر دلائل نہ ہو سکے۔ سستی سبزی فروخت کرنے والے سبزی فروش کی عبوری ضمانت سیشن کورٹ نے منظور کر لی۔ پولیس کو ملزم وقاص کو 7 جولائی تک گرفتار کرنے سے روک دیا گیا۔ ملزم نے موقف اپنایا کہ وہ شہریوں کی سہولت کے لیے سستی سبزی فروخت کرتا ہے۔ رائیونڈ کے علاقے میں سستی سبزی فروخت کرنے پر اے سی رائیونڈ نے وقاص پر مقدمہ درج کرایا تھا۔ صوبائی وزیر داخلہ میر ضیاء لانگو نے بتایا کہ دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل میں نصب کیا گیا۔ دہشت گردی کے واقعات کے تانے بانے بھارت سے ملتے ہیں۔ گیس کے بلوں میں اضافی چارجز لگانے کا معاملہ عدالت میں پہنچ گیا۔ شہری کامران اقبال نے سوئی سدرن گیس کے خلاف کراچی کی صارف عدالت میں درخواست دائر کر دی۔ درست میٹرز پر پی یو جی چارجز کیوں لگائے جا رہے ہیں؟ درخواست گزار کا موقف۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شرقی نے درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی۔
لاہور کی سیشن کورٹ میں پیشی برائے ملزم کو کمرہ عدالت میں دل کا دورہ، ریسکیو ٹیم نے ملزم کو میو ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ ملزم ذوالفقار جعلی چیکس کے مقدمے میں عبوری ضمانت پر تھا۔ تھانہ شالیمار میں قتل کا مقدمہ بھی درج ہے۔ پاکستان رینجر سندھ اور پولیس کی اورنگی ٹاؤن میں کارروائی، ڈکیتی اور لوٹ مار کی وارداتوں میں ملوث ملزم محمد حسین گرفتار، اسلحہ، گولیاں اور لوٹا ہوا سامان بھی برآمد، دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ ڈی جی رینجرز سندھ کا میس ہیومن ریسورسز سینٹر کا دورہ، میجر جنرل افتخار حسین نے پروفیشنل لیڈرشپ سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کراچی میں امن و امان مزید بہتر کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں۔ کراچی آپریشن سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔